अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। सबसे पहले अल्लाह पाक का करोड़ा बार शुक्र करती हूँ कि अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह पाक का बहुत बड़ा एहसान है कि जिसने हमारा ये काम कर दिया। क्योंकि इस चीज़ के लिए हम लोग सारे बड़े अरसे से परेशान भी थे, और मैंने आपको ज़िक्र भी किया था अपने घर का कि भी ये हमारा जो गार्डन है, जो फ्रंट है, जो बैक है, वो बहुत बेतहाशा बड़ा पड़ा है। और वो इतना बड़ा हो गया है कि उसको काटना, उसको फेंकना एक बहुत बड़ा मसला हमें लग रहा है। क्योंकि यहाँ पे काटना भी उतना मसला है और उसको जाके फेंकना उससे ज़्यादा बड़ा मसला हो जाता है। क्योंकि वो आप उसको पहले कट करते हैं, फिर छोटा करते हैं, फिर शॉपर्स में डालते हैं, फिर जाके उसको फेंकते हैं। फिर हमने एक ऐसे आदमी को पूछा कि जो हमने सोचा चले हम उसको काट लेते हैं, कोई इसको जाके फेंक आएगा, लेकिन वो भी कोई हमें अच्छा आदमी ना मिल सका। फिर उसके बाद फिर हमने एक और ढूंढना शुरू किया कि चलें कोई हमें ऐसा मिल जाए कि जो काटे भी और खुद ही लेकर जाए ना, ये उसी का ये सर दर्द हो। तो फिर बड़ी मुश्किलों से इस आदमी ने हमें थोड़ा सा टाइम दिया और फिर इसने अपना काम करना शुरू किया। तो फिर हमने शुक्र किया, और यकीन करें इसने पूरे 3 दिन लगाए, और 3 दिन में इसने फिर इसको काटा है। और इसके जो इतना सारा गंद अभी जो मैंने आपको दिखाया है, वो सारा इन्होंने 3 दिन लगा के तो फेंका। लेकिन अभी ये फुली तौर पे टाइडी नहीं हुआ, क्योंकि उसने हमसे कहा था कि भी मैंने आपको इसको पूरा अच्छी बेहतरीन बना के नहीं दूंगा, मैं सिर्फ इसको जितना जितना आप कहते हैं उतना था मैं सिर्फ कट करूंगा और आपका गंद जो है वो फेंक के आऊँगा। बाकी आप लोगों का मसला है, उसको साफ़ करें, उसको क्लीन अप करें, जो भी करना है ना, ये आपका काम है। हाँ जी, लेकिन मैं इस पे भी बहुत ज़्यादा खुश हुई कि शुक्र है कि इतना तो हो गया ना, क्योंकि ये इतने बड़े बड़े हो गए थे और इतने ज़्यादा हो गए थे। अब आप ये देख सकते हैं थोड़ी सी इसकी शक्ल निकल आई है। इतना करने से ही ये जो फ्रंट गार्डन है हमारा, ये इतना माशाल्लाह बड़ा लगना शुरू हो गया है। पहले ये इतने बड़े बड़े ट्रीज़ हो गए थे कि ये मुझे लगता था कि ये छोटे जंगल ही बन गए हैं, ये नहीं कभी भी साफ़ हो सकते हैं। अभी देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ये थोड़ी सी इसकी लुक बेहतर आ रही है, लेकिन अभी आप देख सकते हैं कि इसमें काफ़ी काम करने वाला है। स्पेशली वो साइडों पे वैसे ही गंद छोड़ के चले गए हैं, वो सारा कुछ हमने खुद क्लीन करने, इनकी क्यारियाँ बनानी है। फिर इसको यानी कि इसकी शेप जोन सी है ना, वो हम खुद लेकर आएंगे, क्योंकि वो उस आदमी के काम में नहीं था। यहाँ पे ये ज़रूर होता है कि जब कोई आदमी काम करता है वो पहले से ही बता देता है कि भी मैंने इतना काम करना है और इससे ज़्यादा मैं नहीं करूँगा, और वो इससे ज़्यादा करते भी नहीं हैं। जितना वो काम मान लेते हैं ना, वो सिर्फ उतना ही करते हैं, और उसके बाद बस उसके बाद आप उनसे कहते भी जाएंगे ना, या उनसे कह दें कि आप ये कर दें, हम आपका एक्स्ट्रा भी दे देंगे, तो कुछ लोग तो मान जाते हैं, लेकिन कुछ लोग बिल्कुल भी नहीं मानते। वो कहते हैं नहीं, हमने नहीं करना, हमने इतना कहा था और हमने इतना ही करना है। उसके बाद देखिए जी, ये मेरा आ गया था ऑर्डर, क्योंकि मैंने ये डेबनम से किया था। वैसे तो यहाँ पे डेबनम स्टोर जो है वो बंद हो चुका है। हाय, बहुत प्यारा स्टोर था, बड़ा मज़ा आता था उधर जाके, लेकिन वो जब से बंद हुआ है, एक बड़ा अफसोस भी हुआ था उसके बंद होने का, बड़ा दिली दुख हुआ था जब वो बंद हुआ था। लेकिन फिर भी अब उन्होंने ऑनलाइन इसको कर दिया है। अब हमने ऑनलाइन मैंने कुछ शर्टें ख़रीदी, क्योंकि मैं बहुत अरसे से लेना चाह रही थी, पर मुझे कुछ अच्छी मिल नहीं रही थी, कुछ मुझे स्टाइल नहीं पसंद आ रहा था। क्योंकि यहाँ पे जो शर्ट्स होती हैं फिर वो बहुत ज़्यादा ऊंची होती हैं कि आप इतनी शॉर्ट शर्ट्स पहनना, मुझे तो इतना अच्छा नहीं लगता, शायद कोई और पहनना किसी को पसंद हो। मुझे होता है कि थोड़ी सी लॉन्ग हो, ताकि आप इजीली उसको पहन सकें। और दूसरा, मैं थोड़ा ये भी चाह रही थी कि मुझे थोड़ी सी, ये कह लें, थोड़ी सी वूल स्टाइल में मिले, थोड़ा गर्म स्टफ़ मिले, क्योंकि यहाँ पे सर्दी तो बहुत जल्दी होती है और बहुत ज़्यादा होती है। और फिर सर्दियों में सबसे ज़्यादा मसला फिर ये होता है कि जब आप थोड़े कोई पाकिस्तानी कपड़े पहन लेते हैं, उसके बाद फिर ऊपर कोई कोट पहन लेते हैं, फिर ऊपर चादर ले लेते हैं, तो वह बहुत ही आपकी एक फ़नी लुक बन जाती है। और वो इतनी अच्छी भी नहीं लगती, और ज़ाहिर सी बात, वो बिल्कुल भी आपका गेटअप बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, सीधी सी बात, और बिल्कुल भी आप प्यारे नहीं लग रहे होती। इसलिए मैं ये काफ़ी अरसे से ढूंढ रही थी ऐसी शर्टें कि जो मुझे मेरे मुताबिक या मेरी चॉइस के मुताबिक थोड़ी सी मिले, जो थोड़ी सी लॉन्ग हो लेकिन थोड़ी स्टाइलिश हो। अभी मैंने आपको जो पहली शर्ट दिखाई है उसके ऊपर हाई नेक बनी हुई है, और वो बहुत ही प्यारी थोड़ी सी लॉन्ग सी ए लाइन बनी हुई है, और उसका कट और स्टाइल बहुत प्यारा है। दूसरी भी मुझे एक ये शर्ट अच्छी लगी थी, इसको भी मैंने ऑर्डर किया था। ये देखिए, इसकी 2 टाइज़ आती हैं, जो कि मैंने आगे से आपको बंद करके दिखाती हूँ। सिंपल, बहुत सिंपल शर्ट है ये, हालांकि इसके ऊपर कुछ भी नहीं हुआ हुआ, लेकिन
بہت سمپل ہے، لیکن اس کی یہ کہہ لیں کہ جب آپ اس کو جینز کے ساتھ پہنتے ہیں یا پینٹ کے ساتھ پہنتے ہیں نا تو پھر اس کا ایک لک آتی ہے. کیونکہ ویورز اس کے اوپر تو ہم نے وہ کوٹس پہن لیتے ہیں یا جیکٹس پہن لیتے ہیں، کیونکہ وہ بھی کوئلٹڈ ہوتی ہیں، کافی موٹی اور تھک ہوتی ہیں. تو اگر ہم دیسی کپڑے پہن لیں پھر تو ہم بہت ہی موٹے لگتے ہیں. اس وجہ سے وہ تو پھر بڑا عجیب سی ایک سچویشن ہو جاتی ہے. اب دیکھیں میں آپ کو تھوڑا سا اس کو ہینگ کر کے بھی دکھا رہی ہوں. یہ پھر ایک اور میں نے شرٹ لی. یہ شرٹ کا سٹائل بھی بڑا پیارا ہے، اور یہ بھی بہت لانگ نہیں ہے، یہ بھی اور لیکن بہت شارٹ نہیں ہے، یہ میڈیم سائز کا ہے. اور یہ تو میں نے آپ کو پہلے بھی دکھائی ہے، جس طرح کہ میں نے ڈیبنم سے لی تھی. اور یہ دیکھیں میں نے اس کی جو بیلٹ ہے نا اس کو ٹائی کی ہے. یہ بیلٹ والی تھی اور جو مجھے بڑی اچھی لگی. چاہے تو آپ بیلٹ کو فرنٹ سائڈ پہ کر لیں، چاہے تو آپ اس کو بیک سائڈ پہ کر لیں، جیسا بھی یعنی کہ جو بھی سٹائل آپ میرا دل کرے گا وہ میں ایزیلی کر سکتی ہوں. اس کے بعد یہ دو چیزیں میں نے لیں. اس کے بعد ہماری آج کل ہو رہی ہے جی گرمی، اور شکر کر کے اللہ کر کے تھوڑی سی گرمی آئی ہے جس کو ہم بہت خوشی سے انجوائے کر رہے ہیں. سچ بات ہے، مجھے تو بہت اچھی لگ رہی ہے تھوڑی ننی منی گرمی جو ادھر آ گئی ہے. لیکن پاکستان میں تو بہت زیادہ گرمی ہے. اللہ پاک آپ کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے جو لوگ پاکستان میں رہتے ہیں یا ایشیا میں ہیں، کیونکہ ہم بھی ادھر سے ہی آئے ہوئے ہیں. ایسی بات نہیں ہے کہ ہم ادھر سے ادھر آ گئے ہیں تو ہم اس گرمی کو بھول گئے ہیں، بلکہ اس گرمی کی بھی کیا ہی بات ہے. اس گرمی کی بھی بہاریں ایک الگ ہی ہوتی ہے کہ آپ گرمی کو تو انجوائے کرتے ہیں، لیکن جو اس کے ساتھ مجھے سب سے زیادہ مزہ آتا تھا اس گرمی کو انجوائے کرنے کا نا، وہ ساتھ آتا تھا مینگو کھانے کا. کہ جب آپ مینگو کھاتے ہیں، اتنے مینگو ہوتے ہیں اور پھر آپ کا کھانا کھانے کو بالکل دل نہیں کرتا، اور نہ ہی دل کر رہا ہوتا ہے کہ بندہ کوئی کھانا کھائے، روٹی کھائے، چاول کھائے. بندہ کہتا ہے نہیں یہ تو مینگو آ گئے، چلو یہی کھا کے اس کے بعد نا کچی لسی پی لیتے ہیں. اور لسی وسی پی کے تو بس بیلی فل ہو جاتی ہے، اور بس پھر بندہ ادھر ہی لم لیٹ ہو جاتا ہے. اتنا مزہ آتا تھا ہمیں مینگو کھانے کا. چونکہ یہاں پہ مینگو کا کوئی نہیں ہے، اور یقین کریں یہاں پہ جو مینگو آتے ہیں وہ اس قدر برے ہوتے ہیں. جو یہاں کے مینگو ہیں اس قدر اس کا بد ذائقہ ہے کہ میں جب سے یہاں پہ آئی ہوں نا، میں نے یہاں پہ آ کے مینگو کھانا ہی چھوڑ دیا. اس کی وجہ سب سے بڑی یہ ہے کہ بھی میں کہتی ہوں اگر مینگو میں نے کھانے ہیں تو پھر بڑے مزے کے کھانے، اور پورے پاکستانی والے کھانے ہیں جو مزے کے ہوتے ہیں، صحیح والا جس کا ٹیسٹ ہے نا. اگر میں نے یہ مینگو کھانا ہے نا تو میں نے بالکل ہی نہیں کھانے. اس سے بہتر ہے کہ میں نہ کھاؤں، میں اپنے منہ کا ذائقہ ہی خراب کروں گی یہ کھا کے. بہتر ہے کہ میں کھاتی نہیں ہوں. انشاءاللہ اللہ خیر کے جب کبھی پاکستان جائیں گے نا گرمیوں میں تب کھا لیں گے، کیونکہ وہ اتنا ایک مزے کا ٹیسٹ ہے پاکستانی مینگوز کا. اتنا رچ ہوتا ہے کہ وہ آپ کے دل و دماغ میں چھایا ہوا ہے. میرے تو خیر چھایا ہوا ہے، باقیوں کا پتہ نہیں ہے. لیکن وہ مینگو یہاں پہ ہمیں بہت کم ملتے ہیں. آئیں گے تو بڑی جون جولائی میں جا کے آئیں گے، ابھی نہیں آنے والے. ابھی تھوڑے کھٹے سے آ رہے ہیں. لیکن یہاں پہ جو مینگو جو یہاں پہ اپنے دل خوش کرنے کے لیے جنہوں لوگوں نے اگائے ہوئے ہیں وہ آ جاتے ہیں مارکیٹ میں، لیکن وہ بالکل بھی مزے کے نہیں ہوتے ہیں، بڑے عجیب سے ہوتے ہیں، اور میں ان کو بالکل بھی لائک نہیں کرتی ہوں. نہ ہی مجھے وہ پسند ہوتے ہیں، نہ ہی میں اس کو کبھی لے کر آتی ہوں گھر میں. میں کہتی ہوں میں نے نہیں لے کر آنے، جب صحیح والے مینگو آئیں گے نا پھر لے کر آؤں گی، نہیں تو پھر نہیں. اس سے بہتر ہے کہ ہم نہ کھائیں. اس طرح پھر میں نے سوچا چلیں گرمی ہے، چلیں پھر ہم بھی تھوڑی سی دہی پھلکیاں بنا لیتے ہیں. پاکستان میں یہ بھی بڑی مزے کی بنتی ہیں، اور گرمیوں میں اسپیشلی یہ بہت زیادہ بنتی ہیں. ہمارے اپنے گھر میں بڑی زیادہ بنتی تھیں، اور مجھے بہت زیادہ یہ پسند بھی تھیں. اسپیشلی مجھے میری سسٹرز کو بڑی اچھی لگتی تھیں. تو بس پھر آج میں نے سوچا چلیں پھر آج دہی پھلکیاں بنا لیتے ہیں، تھوڑی ٹھنڈی ٹھنڈی مزے کی لگتی ہیں. تو بس وہ میں بنا رہی تھی. ریسیپی بڑی ایزی ہے، بڑی آسان ہے. اس میں تو زیادہ بتانے کی تو ضرورت ہی نہیں ہے، تو دیکھنے سے بھی پتہ چل جاتی ہے کہ اس کے اندر آپ نے کیا کیا ڈالا ہے اور کیا کیا نہیں. کیونکہ میں نے تو یہ بنائی ہے، مجھے تو بڑی مزے کی لگی ہے. اگر آپ کو بھی دل کر رہا ہے تو آپ بھی کچھ سوچیں نہیں، بالکل اٹھیں اور اپنی چیزیں ریڈی کریں اور یہ بنائیں، اور تھوڑی دیر فریج میں ضرور رکھ دیں تاکہ جب تھوڑی سی ٹھنڈی ہو جائے نا اور پھر اس کو کھائیں. اگر آپ کے پاس کوئی سموسے وغیرہ پڑے ہوئے ہیں نا، اس کو بھی تھوڑا سا فرائی کریں تو اس کے ساتھ کھائیں گے نا تو وہ پھر اور بھی زیادہ مزہ آتا ہے. آپ کو شاید اپنا کوئی کالج کا زمانہ یاد آ جائے گا. مجھے تو خیر بڑا یاد آیا ہے، کیونکہ جب آپ پڑھ رہے ہوتے ہیں تب ایسی چیزیں اور بھی مزے کی لگتی ہیں. میں کہتی ہوں ساری چیزیں ہی بندہ کھا لیتا ہے اور پھر بعد میں وہ ساری یاد آتی ہیں کہ ہم یہ بھی کھاتے تھے اور پھر وہ بھی کھاتے تھے. لیں جی، میری تو یہ پکوڑیاں چاٹ جون سی ہے نا، یہ مزیدار سی ریڈی ہو گئی ہوئی ہے. ابھی میں آپ کو اس کو ڈش آؤٹ بھی کر کے دکھا رہی ہوں. یہ تھوڑی سی رہ گئے تھے، میں نے کہا چلیں یہ بھی اس کے اوپر ڈال کے فارغ کرتی ہوں. اس کو میں کیا رکھوں اب چھوٹی چھوٹی چیزوں کو. جی یہ دیکھیے اتنی مزے کی لگ رہی ہے. آپ بھی بنائیے گا، ٹرائی کیجئے گا، اور پھر مجھے بھی نا اپنا ضرور بتائیے گا. اور مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ میری شرٹس جو سے میں نے آپ کو دکھائی ہیں تو بڑی سمپل سی، آپ کو وہ کیسی لگی. اور یہ پکوڑیاں بھی ضرور بنائیے گا. اور پھر جب آپ کے مینگو آئیں تو
پھر مینگو سے انجوائے کیجیے گا، اور ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ سے دوبارہ سے ملاقات ہوگی۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔